अस्सलाम वालेकुम। कसौटी एट ओपन माइक कैफ़े में मैं हूँ आपकी होस्ट डॉक्टर रूबा और मेरे साथ मौजूद हैं FSJ आफ्ताब इकबाल साहब, डमी म्यूज़ियम से आए ज़िया मोहिउद्दीन साहब और मेरी टीम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल सर? बिल्कुल ठीक। क्या सर्दियां तो ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਆਈਆਂ ਨਾਮੇ ਮੌਲਾ क्यों? हर तरह की जैकेट हर क्यों तरह ऐसे जैसे अनजान, आपको पता नहीं क्या अच्छी लिवाइज की आपने ये जैकेट पहनी हुई है, आप वापस में बॉय चैप हो गए बॉय। और जिन्ने फिट हो गए ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਦਾਖਲ ਹੋ ਜਾਣੇ ਕਾਲਜ। जी डॉक्टर साहब। जी तो स्टार्ट करते हैं आज जी। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? मोहम्मद अली। मोहम्मद अली साहब, आपको हम शो में खुशामदीद कहते हैं। ये बताइए कि शख्सियत मर्द है, जी सर। जिंदा जिंदा नहीं है। जिंदा नहीं है, जी सर। एशियाई, जी सर। एक एशियाई मर्द जो जिंदा नहीं है, ताल्लुक साउथ एशिया से भैया, जी सर। तो गोया पाकिस्तान से। जी कि शख्सियत का ताल्लुक इल्म फजल से है, जी इल्म फजल से भी है। वजह शोहरत इल्म फजल नहीं है, जय शोहरत इल्म फजल ही है। तो फिर ये कहें ना कि वजह शोहरत इल्म फजल है लेकिन वो एक मल्टी डायमेंशनल पर्सनालिटी है। ओके, जी कह सकते हैं। उस तरफ जाते हैं कि वजह शोहरत इल्म फजल है और इसके अलावा क्या है। FSJ यही कलीद कामयाबी है, अगर हम यहीं पकड़ लेना यहीं पकड़ कि सेकंड क्लेम टू फेम क्या है। सियासत, हुकूमत, हुकूमत, सियासत और हुकूमत। कोई रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट, जी, कोई बिल्कुल। लिखारी, बिल्कुल कोई ऐसे। शहाबनामा, ऐसे ही है, कोई मुख्तार मसूद। बिल्कुल। मुस्तफ़ा ज़ैदी मुस्तफा ज़ैदी वाज ब्यूरोक्रेट, वो सर, उसकी क्लेम टू फेम सिर्फ अय्युहन्नास चलो कोहे निदा की जाने, वो शहर हाज़िर का राइटर है और इसके अलावा उसका कोई और नहीं। वो ज़्यादा ज़्यादा एक डिप्टी कमिश्नर, जो कि बिल्कुल एक अच्छा स्टे था साहिवाल में उसका, दीगर जगहों पर भी, लेकिन उसको याद रखा जाएगा कि पोइट्री की। बिल्कुल वो तो है। अच्छा जी, इसके अलावा वो हुकूमत का हिस्सा रहे हैं। जी वजह शोहरत जो इल्म फजल के हवाले से है वो नसर है। जी उनकी बायोग्राफी सर शहाबनामा की तरफ जा रही बात या मुख्तार मसूद की तरफ जा रही है, और दो तीन और भी हैं, लेकिन लीडिंग जो है वो शहाबनामा है। अगर ये शहाबनामा है तो मुझे बड़ा अफसोस होगा कि हम एक लम्हे में पहुंच गए, हालांकि बहुत कुछ। शख्सियत का ताल्लुक जिला झंग से है। जी सर। हेलो अल्लाह खैर भाजी एडी कादी काली कि अभी तो 50% भी नहीं हुए। 9वां सवाल है ये। ये जो शख्सियत है ऑब्वियसली अब पूछ चुके हैं, इनका तज़किरा बारहा अशफाक अहमद अपनी तहरीरों में और अपनी तकरीरों में करते थे। जी सर। आपने शहाबनामा के खालिक कुदरतुल्लाह शहाब को पूछा है। जी सर। क्या कहने FSJ ਚੱਦਰ ਲੈਣ ਦਾ ਸਟਾਈਲ ਫਾਈਨਲ ਹੈ। ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਭਲਵਾਨ ਨੇ ਕਦੀ ਕੁਸ਼ਤੀ ਨਹੀਂ ਲੜੀ ਹੁੰਦੀ। ਫੇਰ ਭਲਵਾਨ ਸਾਰੇ ਅਦਬ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਭਲਵਾਨ ਜੀ, वाह जी। ਪਿਆਰ ਵੀ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ, ਸਰਦਾਈ ਵੀ ਪੀ ਰਿਹਾ ਰੋਜ਼। तो नेक्स्ट चैलेंजर जी बिल्कुल। जी। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। तो क्या नाम है आपका? महबूब अल हसन। वेलकम टू द शो। कैसा लग रहा है आपको? स्पेशल आए ही इसी प्रोग्राम के लिए थे। चलिए महबूब साहब आप करते क्या हैं? टीचर हूँ, स्कूल टीचर हूँ। वेरी गुड। महबूब साहब ये बताइए कि शख्सियत मर्द, जी सर। जिंदा? नहीं सर। अच्छा, ये शख्सियत का ताल्लुक एशिया से, जी सर। तो गोया साउथ एशिया से, जनूबी एशिया? जी साउथ एशिया से भी है। अच्छा, फिर ये सेंट्रल एशिया, साउथ एशिया, वो पुरानी बिल्कुल। शख्सियत। इंतकाल को 500 साल, 200 आज चले 500 साल भी। इंतकाल को 200 साल से ज्यादा हो चुका है। जी सर। मुगल डायनेस्टी, मुगल डायनेस्टी भी है, स्लेव आपकी डायनेस्टी। डायनेस्टी भी है, आपकी जो है गजनी गौरी भी है। दूसरा ताल्लुक महबूब साहब वस्ती एशिया से है। जी सर। इंतकाल को 500 साल से ज्यादा हो चुका है। जी सर। 500 साल से ज्यादा सेंट्रल एशियन। 1722 से पहले। अच्छा जनाब, ये शख्सियत जो आपने पूछी है ये हिंदुस्तान की हुक्मरान शख्सियत है। जी रहे हैं। ताल्लुक मुगलिया खानदान से है। नहीं सर। खानदान गुलामा से है। नहीं सर।
پھر آپ کے پٹھان آ جاتے ہیں نا, خلجیز آ جاتے ہیں, اس کے بعد آپ کے آ جاتے ہیں لودھیز, تغلق جو اس سے. تغلقس ہیں, لودھیز ہیں. اچھا جی, جو آپ نے پوچھی ہے شخصیت, وہ پٹھان ہے نہیں سر. ترکمان ہے. ترکمان ہی ہوئے نا, پھر تغلقس ہوئے. تغلق ہو سکتے ہیں کیونکہ خلجیز رولڈ آؤٹ, لودھیز رولڈ آؤٹ. لودھیز رولڈ آؤٹ. تو لیٹس فوکس آن تغلق. یور فیوریٹ کیریکٹر فیروز شاہ, فیروز شاہ تغلق, محمد تغلق. سکہ, جو چمڑے کا سکہ. جی جی جی. تغلق ڈائنیسٹی سے تعلق ہے جی. نہیں سر. پھر غوری ہیں ایک تو, غوری بھی ہو محمد سکتا غوری ہے, ہے. امیر تیمور ہو سکتا ہے. رنگ بٹ اس تیمور لنگ. نے, اس نے دیکھیں یہاں آیا تو تھا نا, حملہ آور تھے. یہ حملہ آور کیے. تیمور لنگ نے ہندوستان پہ نہیں حکومت کی. نہیں کی تھی, غوری نے کی تھی. غوری نے تھرو پراکسی حکومت کی تھی. بالکل. ٹھیک ہے. بالکل. ابدالی نے حکومت نہیں کی تو تھی, ابدالی اور وہ تو بہت بہت بعد بعد میں کا ہے. کیریکٹر. ٹھیک ہو گیا جی. چنانچہ کتنے سوال ہوئے ہیں؟ تب 12 سوال ہو گئے. 12 سوال ہوئے ہیں. بادشاہ غوری جو ہے 1191 1192. جی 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 ٹھیک ہے نا, تو 1000 سال پہ جانا پڑے گا. جانا پڑے گا. انتقال کو 1000 سال سے زیادہ ہو چکا ہے. جی سر. comes to غوری. حملہ آور پرتھوی راج چوہان. جے پال. اس کہانی کا مشہور قصہ پرتھوی راج چوہان تو ہے ہی, راجہ جے پال ہے. یس. جے پال نہ ہوتا تو آج غوری میزائل نہ ہوتا. یہ باریک بات ہے. جی جی جی. غزنوی, سومناتھ, غوری, پرتھوی راج اینڈ جے پال. اسی سے ایلیمنیٹ کرتے ہیں, پرتھوی راج سے ایلیمنیٹ کریں گے. تدفین تدفین. ہاں, تدفین کہاں ہو؟ پنجاب. صحیح صحیح ہے نا؟ صحیح, بالکل صحیح. ہاں, that really narrows it. کیا کہ اچھا جناب, یہ بتائیے کہ ان کا مقبرہ آج کے صوبہ پنجاب میں ہے. نہیں سر. پھر سہاوا تو نہ ہوا, پھر یہ غوری نہیں ہے, پھر یہ محمود ہے. سومناتھ. ان کی کہانی میں سومناتھ کا بڑا تذکرہ ہے. نہیں سر. نہیں, پھر محمود بھی غزنوی نہیں. نہیں ہے. اچھا جی, this is a challenge. This is a real We are in the danger zone. ہاں, یہ بہت بڑا چیلنج ہے, انٹرسٹنگ چیلنج. 1000 سال سے زیادہ ہو چکا 1000 ہے. سے زیادہ ہو چکا ہے. پٹھان بھی نہیں ہے, بھی نہیں ہے. وہ بادشاہ بھی ہے جو بادشاہ جس نے بھی. ہندوستان پہ حکومت, اور سینٹرل ایشیا سے جو آیا, کیونکہ اس سے پہلے تو سارے لوکل تھے سر. اس سے پہلے تو ہاں یہ بھی ہو سکتا ہے وہ کہیں جی سکندر تھا, سکندر سینٹرل ایشیا سے آیا تھا. وہ آیا تو سینٹرل ایشیا کی طرف سے تھا. He was a Greek. He was a Greek. تعلق اس کا نہیں کہہ سکتے نا. کون نان مسلم, ایک سیکنڈ نان مسلم یہاں پر آ کے اس نے حکومت نہیں کی تھی. یہ جو منگول کا وہ تھا نا لیڈر, نو نو نو, ہی واز ناٹ اے رولر ہیئر. نہیں, اور وہ پٹ کے گیا تھا, مار وہ تو کھائی تھی. چیز کرتا ہوا آیا تھا نا. وہ تو جو اس کا اور خوارزم شاہ خوارزم شاہ جی کی جی جی حکومت جی ختم کر جی دی. جی خوارزم شاہ اس کے بیٹے کو وہ چیز کرتا ہوا آیا جی تھا. جلال الدین خوارزم شاہ کے بیٹے کو چیز کرتا ہوا دریا سندھ میں, جس نے بالکل. گھوڑے سمیت چھلانگ لگائی جی جی, پہاڑی سے. یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے, یہ ویری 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 انٹرسٹنگ. لیکن ایف ایس جے فل چیلنج ہے. اس سے پہلے کیا تھا, اس سے پہلے کیا تھا. اچھا ایک سیکنڈ. محمد بن قاسم was he never Sindh. came from نہیں, he No, never he didn't come from he came Central Asia. Middle East. He came from Middle East. The Middle He East. came from اس سے basically Iraq. دیکھیں نا جی ترتیب 710 سے شروع کریں. 710 سے محمد بن قاسم, بالکل. اس کے فوراً بعد غزنی, اس کے بعد ہے غوری, اس کے بعد ہے خاندان غلامہ. پھر He is ہے not necessarily a Muslim. he is not necessarily a Muslim. Mongols بھی جو ہیں Sir? وہ بھی 13th سینچری ہے. جی جی 13 سین. لیکن منگولز یہاں آ کے بادشاہت کس نے کی تھی؟ نہیں کی تھی. پلیز, خلجی تھا نا اس وقت. خلجی واز اے پٹھان. بالکل. خلجی واز اے پٹھان. پرہیپس یو محبوب صاحب پتہ ہے نا, آپ کے نالج میں ہے کہ خلجی واز اے پٹھان. جی جی جی. جی جی پٹھان ٹرائب تھا, اور بڑا دلیر, بڑا زبردست. اور اس کا اصل ترہ امتیاز تھا ظفر خان, جس نے باہر نکل کے منگولز کو مارا تھا. منگولز کو تگنی کا ناچ نچانے کا کریڈٹ بہرحال تاریخ ہمیشہ خلجی کو دیتی رہی.
انہوں نے کلے سے باہر نکل کے مقابلہ کیا, وہ اتنے میں ڈیمورلائز ہو گیا. اچھا جی, اس وقت جو تاریخ ہے نا, تاریخ جتنی کو میں نے کھنگال سکتا تھا اور ایف ایس جے کھنگال سکتے تھے, اور ہم دونوں کا اوڑھنا بچھونا بہت سی چیزوں کے ساتھ ساتھ تاریخ بھی ہے. ایف ایس جے آپ کے ذہن میں تو کوئی نہیں آتا سینٹرل ایشین جس نے یہاں اس پہ پیریڈ میں نہیں آتا, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا جو نہیں ہے, پیریڈ دیا کیونکہ گیا ہم نے مورل سب کو ٹچ کر لیا ہے, ٹھیک ہے نا. ہو سکتا ہے محبوب صاحب آپ کی سمتیں دیکھیں, جیوگرافیکل ڈائریکشنز آگے پیچھے ہوتی رہتی ہیں. ہو سکتا ہے آپ جسے سینٹرل ایشیا کہہ رہے ہوں, یا وہ مثلا ایک تو یہ ہو سکتا ہے, مجھے نہیں 100% پتا کہ سکندر سینٹرل ایشیا سے ہو کے یہاں پہ آیا تھا اور پھر بھاگ گیا, واپس چلا گیا تھا, اس کی بد نصیبی, اس نے بڑی جلدی مرنا تھا. یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ جسے وہ اس کا روٹ سینٹرل ایشیا ہو لیکن وہ آیا مڈل ایسٹ سے ہو, یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا. جیسے ایک بہت بڑا فاتح 710 عیسوی سے آپ شروع کریں تو جب بیرونی فتوحات کا یہ جو ماڈرن ایرا شروع ہوا تھا, سکندر سے پہلے, سائرس سے پہلے, ڈیریس سے پہلے, وہ یہ ہیں. میرا ایک سوال ہے اس میں, جی کیا ان کا ذکر چچ نامہ میں ہوتا ہے؟ آپ کو نہیں پتا ہوگا, نہیں پتا نا. اب آپ کو نہیں پتا, چچ نامہ از آل اباؤٹ محمد بن قاسم, راجہ داہر. تو آپ کی شخصیت کہیں یہ تو نہیں کہ عرب ورلڈ سے آئی ہو؟ جی تو پھر عرب ورلڈ سے محبوب صاحب تو سینٹرل ایشیا کدھر سے آ گیا؟ میں نے بتایا تھا ویسٹ ایشیا سے ہے. ویسٹ ایشیا اور چیز ہے, سینٹرل ایشیا اور چیز ہے. میں یہی بتا رہا تھا, یہی بحث چل رہی تھی میری علی بھائی کے ساتھ کہ وہ ویسٹ ایشیا سے ہیں, تو یہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ سینٹرل ایشیا بنتا ہے. نہیں نہیں نہیں, ویسٹ ایشیا از عرب, جزیرہ نما عرب جو ہے دیٹ از ویسٹ ایشیا. ایون ایران اس کا حصہ ہے, آدھا ایران از سینٹرل ایشیا, لیکن پولیٹیکلی اسپیکنگ دس از آل مڈل ایسٹ. چنانچہ آج کی جو مڈل ایسٹ ہے وہاں سے آئی شخصیت. جی بالکل سر. راجہ داہر کے خلاف نبرد آزما جو شخصیت تھی وہ پوچھی آپ نے. جی بالکل. ہندوستان کی سرزمین پر قدم رکھنے والا پہلا مسلمان جرنیل آپ نے پوچھا ہے. جی بالکل. تو پھر آپ نے محمد بن قاسم پوچھا ہے میرے بھائی. بہت اچھے. یہ اتنا ٹائم صرف اس لیے ہو گیا ہے کہ جیوگرافیکل باؤنڈریز کا ہم نے خیال نہیں رکھا. ہم مس لیڈ ہو گئے تھے, لیکن اس سے یہ ہوا کہ ہم نے کھنگال سارا پورا ایرا کھنگال لیا. واہ, 1000 سال 500 سال. یہ جو ماڈرن ایرا تھا نا, اس کو ماڈرن کہتے ہیں کہ یہ الیگزینڈر کے بعد یہاں پر پراپر جو فوج کشی ہوئی تھی وہ عربز نے کی تھی, جس میں منجنیق اور نطف یہ پہلی بار استعمال کیا گیا. بالکل. دیبل کو سیج کیا گیا اور دیبل کو تباہ کیا گیا. برہمن آباد کی اینٹ سے اینٹ بجائی گئی. پھر یہ تھا کہ یہ جو وارفیئر ہے نا, ماڈرن وارفیئر, اس میں مشین نے بڑا رول پلے کیا. انگریز نے بھی دنیا پر حکمرانی گن بوٹ کے ذریعے کی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو اس دن ٹینک پہ طویل گفتگو ہو رہی تھی, میں نے ریفرنس دیا تھا کہ ٹینک کی انتہائی ابتدائی شکل جو قبل مسیح موجود تھی, بالکل, دیٹ واز سائرس دی گریٹ. سائرس دی گریٹ نے جتنا مجھے امپریس کیا, شاید بڑے بڑے ماڈرن نہیں جرنیل اور حکمران سپہ سالار بہت پیچھے رہ جاتے ہیں. وہ بہت بڑا آدمی تھا, سکندر ذوالقرنین, دیٹ واز سائرس دی گریٹ. کمال کا آدمی تھا. اس نے ایک چھکڑا خود بنایا تھا کیونکہ وہ انجینئر تھا, انوویٹو تھا. اس نے کہا اس چھکڑے کے اندر میرے وہ تیر انداز ہوں گے جو 1 منٹ کے, یعنی اس وقت کا جو ٹائم تھا اس کے اندر ایک گیون نمبر تیر چلائیں گے. تو اگر آپ دیکھیں اس کی ترتیب اس نے یہ کی تھی کہ 30-31 تھے, 1 سے شروع ہوتے ہوئے جب 31 تک آتے تھے تو یہ ریپڈ فائر ہے نا آپ کا جو آج جو ٹر چلتی ہے, یہ اس کی ایکویولنس ابتدائی شکل تھی. اٹ واز آل میتھمیٹکس, مشین گن کا مشین گن کا. کیا کہنے ڈاکٹر صاحب, انگریزی اسکول دی ٹیچر ہوندی بھائی, اور یہ 500 سال قبل مسیح کی ٹیچر. یہاں لیں گے ایک چھوٹا سا بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक. चलते हैं नेक्स्ट पेट्रन की तरफ. जी अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. क्या नाम है आपका? वजीह मलिक, वजी साहब, आपका ताल्लुक कहाँ से है? लाहौर. वेलकम टू द शो. कैसा लग रहा है आपको आज आके? काफ़ी अच्छा लग रहा है. वजी साहब करते क्या हैं आप? मैं डेंटिस्ट हूँ जी. ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਦੰਦ ਕੱਢ ਦਿਆਂ. आ तेरे दंत कटा. आज तेरे दांत का जा, क्या बात है. मुझे लगता है कि मादरी जबान पंजाबी नहीं है. नहीं जी, उर्दू स्पीकिंग हम. जी देखा ना, लहजे से मुझे याद आया, चांद जब दूर उफक में डूबा तेरे लहजे की थकन याद आई. कसौटी 'ਚ ਸ਼ੇਰਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ. नहीं, अब मैं पूरा सुनाऊंगा. याद आए तेरे आरिज के खुतूत, ਐ ਲੈ अपनी कोताही ये फन याद आई. वाह. चांद जब दूर उफक में डूबा तेरे लहजे की थकन याद आई. ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੱਦ 'ਚ ਪੂਰਾ ਸੁਣਾਇਆ ਪਰ अच्छा, शायर का नाम बताओ. $1,000. ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਪਤਾ. अहमद नदीम कासमी जी. वजी साहब, जी शख्सियत मर्द, जी जिंदा, जी. एशियाई. ताल्लुक किससे भी है? अच्छा, एशियाई भी है, ताल्लुक है, लेकिन मेन ताल्लुक एशिया शायद नहीं है. दूसरा ताल्लुक जो है वो यूरोप से है भैया. जी. एक यूरोपी शख्सियत जिसका ताल्लुक एशिया से भी है, या एशियाई शख्सियत जिसका ताल्लुक यूरोप से भी है. मैंने आपसे पूछा था पहला ताल्लुक यानी ताल्लुक एशिया से, आपने कहा भी है. जी. वजह शोहरत यानी उनकी पैदाइश, उनका जमपल, दैट वाज एशिया या यूरोप था? यूरोप से जी. तो फिर ऐसे कहें ना जी, जो जिंदा है यूरोपियन. अब आ जाए मेनलैंड और ब्रिटेन पे. जी बिल्कुल. ताल्लुक बरतानिया से है. जी. अच्छा, कोई डॉक्टर, कोई अदाकार, कोई सर अब वजह शोहरत. स्पोर्ट्स पे जाएं पहले. वजह शोहरत स्पोर्ट्स जाना. देखें, नासिर हुसैन क्रिकेटर, बहुत बड़ा क्रिकेटर, एशिया से भी ताल्लुक है. जी, बड़ी बात. और इंग्लैंड टीम का कैप्टन रहा है और बड़ा अच्छा बैट्समैन. बड़ा अच्छा बैट्समैन. इसलिए मैं कह रहा हूँ हो स्पोर्ट्स. सकता है, क्यों नहीं. आर वी इन हरी? नो, नॉट. अच्छा जनाब, इज ही अ स्पोर्ट्समैन? जी. ओ जी. अरे अ क्रिकेटर? नो. नो, क्रिकेटर नहीं है, स्पोर्ट्समैन है. अच्छा, स्पोर्ट्समैन है ना. तो सर फिर ये हमने एशिया का है ना, एशिया. जी, एशिया का है. फिर ये वो पाकिस्तान से ताल्लुक. नहीं सर, नहीं, अभी नहीं पूछना. अभी नेपाल से ताल्लुक क्यों नहीं पूछते हाँ, आप? नेपाल से भी ताल्लुक है. 14 जो पीक्स की 14 तरफ पीक्स क्यों नहीं वाला, दिमाग जाता आपका? वो भी है. वो पैमाई को स्पोर्ट्स करार दिया जा चुका बिल्कुल. है. वो पुरजा नाम है उसका. पाकिस्तान, इंडिया, इंडियन सब कॉन्टिनेंट. नेपाल इज नॉट इन द साथ ही बाउंड्रीज जुड़ा में है. वो हाँ, है सर पॉलिटिकली, हाँ, क्योंकि politically. सब कॉन्टिनेंट इज नॉट जियोग्राफिकल, इट इज पॉलिटिकल. ताल्लुक बर्रे सगीर पाको हिंद से है. जी. पाकिस्तान, इंडिया दोनों आगे. स्पोर्ट्समैन जो एक तो आमिर खान है. जी जी, आमिर खान इज अनदर वेरी इंपॉर्टेंट कैरेक्टर. वर्ल्ड चैंपियन है अपने वेट में, अपनी कैटेगरी में. ही इज स्पोर्ट्स पे एंड अ रिमार्केबल बॉक्स. वी नीड टू नैरो डाउन द स्पोर्ट. हाँ सर, ये वही हो सकता है और क्या. अच्छा जी, इनका ताल्लुक बॉक्सिंग से है. जी. जी. उन जो बगनर तो नहीं पूछने लगे डॉक्टर. अच्छा जी, इज ही अ मुस्लिम? जी. अच्छा जी, बॉक्सर है, मुस्लिम है, वर्ल्ड चैंपियन World भी रहे champion भी रहे हैं हैं. अपने वेट में. जी. आपने आमिर खान पूछा है. जी. नेक्स्ट चैलेंजर की तरफ. जी अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम सलाम. क्या नाम है आपका? एहसन भट्ट. अरे भट्ट साहब, कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ. लाहौर से ही ताल्लुक है आपका? जी मैं नारवाल से हूँ. नारोवाल से आप ऑल द वे आए हैं? जी जी स्पेशली इसके लिए आया हूँ. जी भट्ट साहब, शख्सियत मर्द, जी सर. जिंदा, जी सर. एशियाई. नो सर. एक मर्द जो जिंदा है लेकिन एशियाई नहीं है. एशियाई नहीं है तो ताल्लुक अमेरिका से, नो सर. यूरोप से. नो सर. दैट इज इंटरेस्टिंग. अच्छा, कितने सवाल? 5 हो गए.
5 हो गए. अच्छा जी, अफ्रीका जाएं जी. सर ऑस्ट्रेलिया ना चले जाएं. ऑस्ट्रेलिया भी है, अफ्रीका भी है, जहाँ मर्जी चले जाएं. अच्छा जी, ताल्लुक भैया ऑस्ट्रेलिया से. जी सर. अल्लाह करे क्रिकेटर ना हो यार, मैं आई एम सिक एंड टायर्ड ऑफ क्रिकेटर्स. बस ताल्लुक शोबिज से है. नो. स्पोर्ट्स से है. स्पोर्ट्स से है. जी. क्रिकेटर है. ऑब्वियसली. Oh my God. आए जी रिटायरमेंट पे आए. वी आर टॉकिंग अबाउट क्रिकेटर्स अलाइव. जी. ठीक है ना. अब ऑल मेजर क्रिकेटर्स आर अलाइव. सिर्फ डोनाल्ड ब्रैडमैन नहीं है. अच्छा, कितने सवाल हुए? और सर 9 सवाल हुए. और ये 9 जो सवाल. डीन जॉन. डीन जॉन. करंटली खेल रहे हैं. नहीं, अभी नहीं खेल रहे वो. रिटायर हो चुके हैं. आपका कोच तो नहीं पूछ लिया इन्होंने? हेडन भी है, फिर चैपल ब्रदर्स भी हैं, स्टीव वॉ है सर. स्टीव वॉ है, बहुत बड़े बड़े नाम. मार्क वॉ है. मार्क अच्छा, वॉ मुझे है. मार्क वॉ ज्यादा पसंद. ऐसा ही है सर. वॉ वाज अ बेटर बैट्समैन, सर आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं. मार्क वो ज्यादा बड़ा. मच मोर स्टाइलिश. जी सर. पर स्टीव वॉ जो है वो बड़ा टेनेशियस था. और वो विकेट शिकेट भी निकालने. अच्छा जी, अब इसको नैरो डाउन करते हैं. हाँ. कप्तानी पे आ जाए. वाह वाह क्या. कप्तानी देख लें. वर्ल्ड कप जीतने वाला रिकी कप्तान. पॉन्टिंग कर चुके रिकी हैं. पॉन्टिंग भी है, वॉ भी था. Ponting हो जीता. क्यों भैया, कैप्टन थे वो? नो सर. नो सर. बात मैकग्रा पे जा रही है. बिल्कुल जी. अच्छा जी, इनकी वजह शोहरत बॉलिंग है जी. जी. चुके. मैकग्रा को कहते थे मेट्रोनोम. उफ. एक ही जगह पे गेंद वो कील फेंकता ठोकता रहता था. लेकिन सर 5 चौके अब्दुल रजाक लगातार. हाँ हाँ. मैकग्रा को. वो अब्दुल रजाक जैसे जब आते हैं ना तो वो बहुत सारी बुत शिकनी करते हैं. वो बुत शिकन था. ओए होए होए, अब्दुल रजाक ने हो छड़िया सी. मार मार के चौके. लेकिन मैकग्रा बहुत बड़ा बॉलर था खान साहब. वाह वाह. मैकग्रा की आई थिंक 500 से ज्यादा विकेटें. मैकग्रा बहुत जबरदस्त. एक्शन बहुत खतरनाक. आप मैकग्रा पे जरा नैरो डाउन करें, क्योंकि इससे पहले के जो हैं वो तो सर हम कच्चा खा जाएंगे. हम कोजियर तक पे चले जाएंगे. कोजियर तक जा सकते. हम बड़े बड़े प्लेयर्स पे पहुंच जाएंगे. कोजियर अच्छा जी. शॉर्ट मिड विकेट पे फील्डिंग करता था. बड़े बड़े कमाल के कैचेस उसने उस जगह से पकड़े जहां लोग मुंह दूसरी तरफ कर लेते. सिली मिड ऑन पे फास्ट बॉलर सर. अभी तक इसी के ऊपर आप करें इसको नैरो डाउन. बाकी अगर इससे पहले के हैं, चैपल ब्रदर्स के दौर का है तो फिर मैकडर्मट था. ऑल राइफल भी था एक. आप इनके ऊपर जाइए, ये जो पीले कपड़ों वाले. इनको रिटायर हुए हुए 10 साल हो चुके हैं. ऑलमोस्ट. ऑलमोस्ट. हाँ ये ऑस्ट्रेलिया के फास्ट बॉलर थे. जी. सर अभी उन्होंने बताया, यही बात आपने दूसरी दफा पूछ ली नहीं, है. बॉलर मैंने कहा. आपने आपने बॉलर पहले कहा था. बॉलिंग पूछा बॉलर था, मैंने अब कहा आपने फास्ट. तो सर बॉलर एक ही उनके पास स्पिनर था, वो हम पिछली दफा कर चुके. दे वुड नेवर आस्क अ स्पिनर, यू जस्ट लॉस्ट अ क्वेश्चन. 14 क्वेश्चंस. हमारे यार अब्दुल रजाक ने उन्हें 5 चौके मारे हुए हैं किसी मैच में, किसी एक ओवर में. जी नहीं. जी नहीं. ग्लेन मैकग्रा नहीं. मैकग्रा नहीं है. ब्रेट ली की तरफ जाए. टॉम क्रूज बॉल करा रहे हैं. वाह वाह. अच्छा, इनके एक भाई अच्छा कराटे मूवी के हीरो रह चुके यार हैं. प्लीज. बट साहब आपने इनकी किसी बात का जवाब नहीं देना. भट्ट साहब आपने इनकी तरफ देखना भी नहीं है. ओके सर. ब्रेट ली या फिर गुज़श्ता दौर के फास्ट नहीं, बॉलर. 10 साल के वो कहते हैं, 10 तो बॉल ब्रेट में। ली- फिर ब्रेट ली ब्रेट है. ली उस पीरियड में आता. ब्रेट ली इज अ PSL कट में भी खेला है कट वो. आउट केस. हाउ डू वी नैरो डाउन टू ब्रेट ली? 100 माइल्स एन आवर इन्होंने फेंका हुआ है. जी. जी. इज द ओनली वन. ब्रेट ली की बात हो रही है. दैट्स इट. नोबडी एल्स. आपने ब्रेट ली पूछा है जी, गलत हो जाए देखी जाएगी. सही कहा है आपने. अरे सबसे ज्यादा कम इल्म मैं हूं इस हवाले से, लेकिन ब्रेट ली तक मैं पहुंचा इसलिए वाह जी कि वाह. मुझे बहुत पसंद था अपनी स्पीड की वजह से. स्पीड भी बड़ा गंदा यॉर्कर फेंकता था वो. वाला मुकाम. जहर से भी बुरा लगता था उसका यॉर्कर. उसकी जो एक बहुत बड़ी क्वालिटी थी, वो स्लेजिंग नहीं करता था. वो नहीं करता. उसकी गेंद स्लेज करती थी जी, जी, जी. बैट्समैन को,
وہ خود سلیجنگ نہیں کرتا تھا, بڑا اسپورٹس مین لائک تھا. لیکن ہمارا شہزادہ بہت کرتا تھا اور اس وجہ سے لوگوں نے ڈے آف ڈیلیورنس بنایا تھا when he retired. ویئرز ہم لیں گے یہاں پر ایک چھوٹا سا بریک. اسٹے ٹیون. ویلکم بیک. چلتے ہیں اپنے نیکسٹ کیفے پیٹرن کی طرف. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام نعمان خان ہے. نعمان خان صاحب, آپ کا تعلق کہاں سے ہے؟ جی میرا تعلق ناراوال سے ہے, لیکن میں کرنٹلی یونائٹڈ اسٹیٹس میں رہ رہا ہوں. ارے, اور لاہور میں آپ وزٹ کے لیے آئے ہوئے ہیں یا کیفے آئے ہیں؟ آج میری فلائٹ ہے ایکچولی صبح 8 بجے. چلیں جی, ہیو اے سیف فلائٹ بیک. تھینک یو. اور آپ کو دیکھتے ہی ایف ایس جے نے دیکھتے ہی کہا تھا کہ ینگ اینڈ ڈینجرس. ول سی دیٹ. اچھا جی, شخصیت مرد ہے؟ جی بالکل. زندہ؟ نہیں جی. تعلق ایشیا سے؟ نہیں. امریکہ سے؟ امریکہ سے بھی ہے. امریکہ سے بھی ہے. امریکہ سے بھی جب آپ کہہ رہے ہیں تو ریاستہائے متحدہ امریکہ سے بھی ہے. جی بالکل. اور دوسرا تعلق بڑا اہم ہے. وجہ شہرت کی طرف آ جائیں پہلے, کیا خیال ہے اس کا فیلڈ؟ چلیں فیلڈ پہ چلیں. آپ کے ذہن میں کیا آتا ہے؟ میں دوہرا رہا تھا اپنے ذہن میں, دیکھ رہا تھا کہ کہاں سے ہو سکتا ہے. یورپ سے ہو سکتا ہے, لیکن ساؤتھ افریقہ ہم کر چکے ہیں. ایلان مسک ہو چکا ہے, تو ایلان مسک نہیں ہوگا. ایلان مسک تو ہو نہیں سکتا. نہیں ہو سکتا. فیلڈ ڈٹرمن کر لیں تو زیادہ شوبز, پہلے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی. اچھا جی, تعلق خان صاحب سائنس اینڈ ٹیکنالوجی سے ہے؟ نہیں سر. تو آسٹریلیا اینڈ امریکہ, یورپ ان امریکہ, افریقہ ان امریکہ, افریقہ ان امریکہ, کریبین ان امریکہ, ساؤتھ امریکہ ان امریکہ. تعلق شوبز سے ہے؟ نو سر. بگ بزنس. کتنے سوال ہوئے؟ سر 7 سوال. 7 سوال. تعلق بگ بزنس سے ہے بھیا؟ جی بالکل. اچھا جی. گریک ٹائکون اوناسس, جیکولین کا, جیکلین's husband, جیکولین کا میاں. the Greek tycoon. آرمینیا سے تھا وہ اوریجنلی. جی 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 جی, آرمینین. اس پہ نیرو ڈاؤن کریں. ان کا تعلق جو ہے وہ یورپ سے ہے؟ جی سر. دوسرا تعلق جو ہے؟ جی بالکل. دوسرا تعلق یورپ سے ہے. ملک پوچھ لیجیے. اچھا جی. گریس سے تعلق ہے ان کا؟ نہیں جی. نہیں. This eliminates him. It eliminates him. Then go to Carnegie, Scotland. Scotland. He's a billionaire. کتنے سوال ہوئے؟ سر 10 سوال ہو گئے. 10 سوال ہوئے. دوسرا تعلق خان صاحب برطانیہ سے ہے؟ جی بالکل. اسٹیل بیرن. ایک تو راسچائلڈز بھی ہیں آپ کے, ٹھیک ہے نا. اس کے بعد آپ کے اینڈرو کارنیگی ہے جو اسکاٹ ہے. تعلق اسٹیل سے ہو تو پھر پتہ چل جائے گا. اچھا جی, اسٹیل بیرن کے نام سے مشہور ہے پوری دنیا میں. جی سر بالکل. آپ نے اینڈریو کارنیگی پوچھا ہے بھائی. تھینک یو ویری مچ خان صاحب. تھینک یو سر. You will take wonderful memories from here to the United States. یہ وہی آدمی تو نہیں جس نے 100 لوگوں کے بارے میں کتاب لکھی ہے؟ کارنیگی. وہ ڈیل کارنیگی ہے. ڈیل کارنیگی. This is Andrew Carnegie. کارنیگی پہ کافی جو ہے, اور یہ اسی کے خاندان کا ہے. اینڈرو کارنیگی جو ہے وہ بیسکلی اسکاٹ تھا. جی اسکاٹلینڈ سے اس کا فیملی کا تعلق تھا. اور اس نے بعد میں جب وہ بلینئر بنا, شروع میں اس کی بڑی اسٹرگل تھی. پوسٹ آفس میں اس نے کام کیا ایز اے آپریٹر. جی جی, ٹھیک ہے نا. اس وقت سگنلز جو ہیں تار بابو نہیں ہوتے بالکل, کیونکہ وہ مورس کوڈ میں تار بھیجی جاتی تھی, ٹھیک ہے نا, اس سے وہ ہوتا تھا. تو اسی سے فوج کے ساتھ اس کے ریلیشنز ہوئے. بالکل اس ریلیشن نے ہارڈ ویئر فوج کو بہت بیچا, سگنلز میں ہیلپ کی. اسٹیل میں جی جی, بہت بڑی جو جدت ہوئی امریکہ میں کنسٹرکشن میں, وہ اینڈرو کارنیگی کی وجہ سے ہوئی. جو اسکائی اسکریپرز بنے وہ اینڈرو کارنیگی کی وجہ سے بنے, ٹھیک ہے نا. بڑی بڑی بلڈنگز, بہت اونچی بلڈنگز, اس میں اسٹیل کا بہت بڑا رول تھا. اس کے بعد
ریلویز کی ڈیولپمنٹ میں, برجز کی ڈیولپمنٹ میں کارنیگی کا بہت بڑا رول تھا, کیونکہ اس سے پہلے جو برجز تھے وہ کانکریٹ کے بنتے تھے. کارنیگی کے بعد وہ اسٹیل میں بننے شروع ہوئے اور لمبے برجز بننے شروع ہوئے. سین فرانسسکو کا برج ہے, ٹھیک ہے نا, یہ سارا پاسبل ہوا کارنیگی کی وجہ سے, بیکاز آف ہز اسٹیل ملز, جس کو بے برج کہتے ہیں, جسے بے برج کہتے ہیں کیلیفورنیا. گولڈن گیٹ. سسپینشن برجز جو ہے نا, جی جی جی, وہ زیادہ تر اسٹیل کے ہیں. سر زیادہ دلچسپ بات یہ کہ یہ جو 5 جائنٹس ہیں نا, ان میں سے یہ واحد ہے جو باہر سے آیا تھا, باقی سارے امریکن بورن. بالکل. واہ واہ. تو یہ کہا کرتا تھا کہ میں امریکی صدر ہوتا اگر میں امریکہ میں پیدا میں ہوا. امریکہ, کیونکہ اسی لیے تو وہ گیا نہیں اس طرف. یہاں لیں گے ایک چھوٹا سا بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. چلتے ہیں اب اپنے نیکسٹ چیلنجر کی طرف. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام جہانزیب احمد خان ہے. جہانزیب صاحب, آپ کا تعلق کہاں سے ہے؟ لاہور سے ہی ہوں. جہانزیب صاحب کرتے کیا ہیں آپ لاہور میں؟ سر میں آج کل یونیورسٹی آف لاہور میں پڑھا رہا ہوں. ویسے میں ایک ٹرینر بھی ہوں, کمیونیکیشنز اور ان لائنز کے اوپر کام کرتا ہوں. جو خان صاحب شخصیت مرد ہے؟ جی سر. زندہ؟ جی سر. ایشیائی؟ نہیں سر. ایشیائی نہیں, شخصیت مرد ہے, زندہ ہے. تعلق یورپ سے؟ نہیں سر. امریکہ سے؟ جی. ریاست ہے متحدہ امریکہ سے؟ جی ہاں. سپورٹس ہے؟ جی. مجھے شہرت سپورٹس ہے. بہترین. ان کا تعلق جو ہے سپورٹس کے علاوہ شوبز سے بھی ہے؟ سر پارشلی ہے, لیکن وجہ شہرت نہیں ہے. چنانچہ کوئی سپورٹس مین تو اب پھر سر کوئی یونائٹڈ اسٹیٹس سے اگر تعلق ہے تو یا تو ہم باسکٹ بالرز کو جانتے ہیں. پچھلے ہفتے کریم عبد الجبار کو پوچھا تھا. ایک نا ریسلرز جو ہیں وہ بھی شوبز میں آئے ہیں, باکسرز کچھ جو ہیں وہ بھی شوبز میں آئے ہیں, باسکٹ بال پلیئرز جو ہیں وہ شوبز میں آئے ہیں, ٹینس پلیئر جو ہے ایک ایٹ لیسٹ میکنرو, اس نے بھی. میکنرو آیا ہے. فٹ بالر آئے ہیں سر, فٹ بالرز آئے. ایک بڑا مشہور فٹ بالر جس کا ہم بڑی دفعہ تذکرہ کرتے ہیں اور مجھے خدشہ ہے کسی دن وہ پوچھ نہ لیا جائے اور ہم یہ کہیں کہ اس کا تو میں نے اتنی دفعہ تذکرہ کیا ہے, تو وہ ہے اپنا او جے سمپسن. او جے سمپسن. جی جی جی. او جے سمپسن رننگ بیک واز اے ویری گڈ رنر. تو he would have been a 100-meter athlete if he wasn't involved in that case. in football. لیکن پھر بھی سر یہ تب بھی کر سکتے تھے, لیکن اس کیس نے اس کا بیڑا غرق کیا. جی, مرڈر کیس جو اس پہ پڑ گیا تھا. بائی دا وے, ہم نے پچھلی پرسنالٹی میں یہ ذکر نہیں کیا کہ کارنیگی پر بھی مرڈر کیس تھا. جی بالکل. اور اس نے ایک جو پروٹیسٹ تھا اس کے لیبر کا وہ بریک اپ کیا تھا. اکثریت کہتی ہے کہ اس نے مروایا تھا. پروون نہیں تھا. پروون ہوتا تو he would have been convicted and he would have been in jail. یہ پاکستان تو نہیں تھا نا کہ پروف بھی ہو جاتا اور پھر بھی لگے پھرتا. یہ سہولت صرف ہمارے یہاں میں. اچھا جناب, سپورٹ پہ میں چلے جائیں. سپورٹس بتائیں کون سی ہے یہ؟ ریسلنگ, باکسنگ, ٹینس, فٹ بال. گولفر بھی ہے جس نے وہ کیا ہے, مثلا ٹائیگر ووڈ. وہ ٹائیگر ووڈز بڑا ٹھیک ٹھاک گولفر ہے. اور اس نے انڈیویجول سپورٹ یا ٹیم سپورٹ اس پہ آ جاتا. سب سے پہلے ادھر جائیے. جی گو اہیڈ جناب. خان صاحب یہ ٹیم سپورٹ میں شامل تھے؟ نہیں سر. نہیں, انڈیویجول. تو ریسلنگ, باکسنگ, ٹینس, گولف. حالانکہ گولف میں ایک رائڈر کپ ہوتا ہے جس میں یو ایس کی ٹیم ہوتی ہے جو یورپین ٹیم کے اگینسٹ کھیلتی ہے. جی لیکن وہ سر ایٹ اے ٹائم نہیں نا کھیل رہے. اصل معاملہ تو یہ انڈیویجول ہے, وہ ون آن ون ان کا. اگر دیکھا جائے تو ریسلنگ میں بھی ٹیمیں ہوتی ہیں جب ٹیگ ٹیم بنتی ہے. چلیں جی. از ہی اے ریسلر؟ نو سر. از الائیو. از الائیو. کتنے سوال ہوں؟ 10. ریسلر نہیں ہے تو باکسنگ. باکسنگ میں کون ہے اس وقت؟ پرانا بھی ہو سکتا ہے. انہوں نے کون سا ریٹائرڈ؟ نہیں ہے نا. ریٹائرڈ ہیں بھیا؟ جی سر.
then he is a boxer, definitely a boxer. Retirement को 15 साल 20 साल भले 10 साल ट्रेन में नाम सोचे ना किसकी सर वो तो तादाद हैं जिन्होंने मोहम्मद अली के साथ लड़ा है, स्टार्टिंग विद सोनी लिस्टन, लियोन स्पेंक्स, स्पेंक्स बड़ा अहम है, जो फ्रेजियर बड़ा अहम है, फोरमैन, कैन नॉर्टन, इनमें कोई एक ऐसा जो जिंदा नहीं है, लेकिन फ्रेजियर जिंदा नहीं है, तो एक मुस्लिम अफ्रीकन अमेरिकन पूछे सर, अफ्रीकन अमेरिकन बॉक्सिंग पे आए ना सबसे पहले बॉक्सिंग। खान साहब, इज ही अ बॉक्सर? जी सर। अफ्रीकन अमेरिकन है? यस सर। अच्छा, मोहम्मद अली के साथ लड़ा हुआ, मोहम्मद अली को केन नॉर्टन, देखिए केन नॉर्टन ने हराया हुआ है, उसके बाद जॉर्ज फोरमैन ने हराया हुआ है, फिर लियोन स्पेंक्स ने हराया हुआ है। केन नॉर्टन के साथ जो अली की बाउट थी उसमें सबसे ज्यादा डैमेज मतलब जॉ। नहीं सर, ये जो असल तरंग में आया था ना मोहम्मद अली, दैट वाज जॉर्ज फोरमैन, वो तो है इन जायर जायर किंशा फोरमैन 8th राउंड था, फिर रंबल इन द जंगल, रंबल इन द जंगल था। ही इज अलाइव एंड he continued to box for a very long time, well into his 40s. वैसे जितना बेल्ट और मसल था ना, वो माइक टाइसन के बाद सबसे ज्यादा मुझे इम्प्रेस उसने किया। How do we narrow down? One boxer broke his jaw, and that is Ken Norton. Ken Norton must not be। अच्छा जी, इनकी अफ्रीका में मोहम्मद अली के साथ बड़ी मशहूर बाउट हुई थी। जी सर। रंबल इन द Rumble in the jungle. किनशासा जायर में इनका बाउट हुआ था। जी सर। आपने अभी ठहर दे, अभी जरा ठहर दे भाई। क्या सोच के ये पूछा था? उसमें मोहम्मद अली ने एक नया तरीका किया था, रोपर डोप जिसे कहते हैं, कह सकते हैं, कह सकते नहीं उन्हें। आपने जॉर्ज फोरमैन पूछा भैया? जी सर। पाउंड फॉर पाउंड जॉर्ज फोरमैन का कहते थे इतना लीथल पंच था कि वो एक एक दो राउंड्स में नॉकआउट्स करता था, ज़्यादातर उसकी बाउट्स वो नॉकआउट से जीता था। और मोहम्मद अली मरहूम बहुत ही इंटेलिजेंट बॉक्सर, उसका करीब ही नहीं गया वो उसने रोप्स पे जो है वो पंचेस लेते रहे ताकि उनका जो फोर्स थी वो डाइल्यूट हो। वाह, 8वें राउंड तक फोरमैन हाथ भी नहीं उठा सक रहे थे, क्या बात। थक गया था, इतना थक गया था वो। फिर उन्हें मारे, और उस पे उसने जो ये हुक थी ना, जो लेफ्ट हैंड की, He came off the ropes. फेटल। तो व्यूअर्स, ये थी आज की एपिसोड। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह अगले हफ्ते। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।